نبی کے ذکر سے دلوں کو سکون ملتا ہے، نبی کے ذکر سے دلوں کو سکون ملتا ہے، علی کے در سے امن کا جنون ملتا ہے۔ کہ نبی کے ذکر سے دلوں کو سکون ملتا ہے، علی کے در سے ہمیں امن کا جنون ملتا ہے، اور ہم اس علی کو مانتے ہیں، سنو لوگو، جس علی کا محمد سے خون ملتا ہے۔ ہم اس علی کو مانتے ہیں، سنو لوگو، جس علی کا محمد سے خون ملتا ہے۔ کیا ہے مدینے کے اندر؟ مدینہ مدینہ ہمارا مدینہ، ہمیں جان و دل سے ہے پیارا مدینہ، سہانا سہانا دلارا مدینہ، اراشی کی آنکھوں کا تارا مدینہ۔ خدا گر قیامت میں فرماہے مانگو، لگائیں گے دیوانے نعرہ مدینہ، نعرے تکبیر، نعرے رسالت۔ کیا ہے مدینے کے اندر؟ ہاں کیا ہے مدینے کے اندر؟ صدیق اکبر کی کیا ہے مدینے کے اندر؟ صدیق اکبر کی صداقت ہے مدینے کی گلی میں، فاروق اعظم کی عدالت ہے مدینے کی گلی میں، عثمان غنی کی سخاوت ہے مدینے کی گلی میں، حیدر مولا علی کی شجاعت ہے مدینے کی گلی میں۔ ارے کیا ہے مدینے کی گلی میں؟ ہم غریبوں کا سہارا ہے مدینے کی گلی میں، ہم یتیموں کا سہارا ہے مدینے کی گلی میں، ہم فقیروں کا سہارا ہے مدینے کی گلی میں، بیچاروں کا چارہ ہے مدینے کی گلی میں، فقیروں کا سہارا ہے مدینے کی گلی میں، آقا ہمارا ہے مدینے کی گلی میں۔ کیا ہے مدینے کی گلی میں؟ کہ میں جب چاہوں مدینے کی زیارت کو چلا جاؤں، میرے مولا مجھے ایسا پرندہ کر دیا جائے۔ عجب نسخہ ہے مصیبت سے نکلنے کا، کہ درود پاک میں اضافہ کر دیا جائے، کہ درود پاک میں اضافہ کر دیا جائے، کہ درود پاک میں اضافہ کر دیا جائے۔ کوئی منصور کو ہی بن کر غزالی آئے، کوئی منصور کو ہی بن کر غزالی آئے، ان کے دربار سے او کر جو سوالی آئے، اور ان کی رحمت کو تو یہ بات گوارا ہی نہیں، ان کے دربار سے کوئی خالی آئے، ان کی رحمت کو تو یہ بات گوارا ہی نہیں، ان کے دربار سے کوئی خالی آئے۔ مدینہ الحمدللہ، میری بہت تمنا ہے اپنی والدہ کے ساتھ مدینہ تشریف لے کے جاؤں۔ دعا کرتے ہیں اس پاکیزہ محفل کے اندر، اس مقدس رات کے صدقے میں اللہ ہمیں مدینہ کی حاضری نصیب فرمائے۔ کیا کہتا ہے شاعر؟ کے عبادتوں کا خزینہ دکھا کر لے آؤں میں، انہیں خلد کا زینہ دکھا کر لے آؤں، کہ عبادتوں کا خزینہ دکھا کر لے آؤں میں، انہیں خلد کا زینہ دکھا کر لے آؤں، میرے کریم تو اتنا نواز دے مجھے، میں اپنی ماں کو مدینہ دکھا کر لے آؤں، میرے کریم تو اتنا نواز دے مجھے، میں اپنی ماں کو مدینہ دکھا کر لے آؤں۔ نعرے تکبیر، نعرے رسالت، نعرے حیدری۔ میں نے پہلے بھی آپ کو ایک بات بولی، آپ خاموشی کے ساتھ نہ بیٹھے، یہ علی والوں کی محفل ہے الحمدللہ۔ کس کی ہے؟ علی والوں کی، اور علی والے الحمدللہ خاموش نہیں رہتے۔ نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، پنج نعرہ، پنج تانی سوا لکھ کا نعرہ حیدری۔ کون علی؟ کون علی؟ آہاں کون علی؟ کون علی؟ جب مولا کائنات کا ذکر آ گیا ہے لب پر، تب سن لے کون علی۔ پانچ بنجتن میں علی، چار خلفائے راشدین میں علی، دس اشرائے مبشرہ میں علی، بارہ امام میں علی، 313 اصحاب بدر میں علی، میثاق مدینہ میں علی، غدیر خم میں علی۔ کون علی؟ محراب میں علی ہے تو منبر پہ علی ہے، ہجرت کی شب رسول کے بستر پہ علی ہے، ارے کعبہ گواہ ہے، دو سے پیمبر پہ علی ہے، جنت علی کی ملک ہے تو کوثر پہ علی ہے، ارجا علی ملیں گے نہ دامن بچائیے، بچنا علی سے ہے تو جہنم میں جائیے، جہنم میں جائیے، علی سے ہے تو جہنم میں جائیے، علی سے ہے تو جہنم میں جائیے، علی سے ہے تو جہنم میں جائیے۔